मुल्तमिस हूँ जनाब हाफिज़ आमिर साहब से वो तशरीफ़ लाएँ और आयात बय्यनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर फरमाएँ। जनाब हाफिज़ साहब आप तशरीफ़ लाएँ जी। बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله الذين
ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بارگاہ سرور دی میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. کلام حضرت واصف علی واصف کے 2 سے 3 اشعار پیش کر کے حاضر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب سبحان اللہ. کرتے ہیں کرم جس پہ بھی سرکار مدینہ کرتے ہیں کرم جس پہ بھی سرکار مدینہ کرتے ہیں کرم جس پہ بھی سرکار مدینہ ہوتا ہے نصیب اس کو ہی دیدار مدینہ
کا کوئی غم نہیں ہوتا، وہ شخص جو رہتا ہے طلبگار مدینہ، وہ شخص جو رہتا ہے طلبگار مدینہ، کرتے ہیں کرم جس پہ، آخری شعر، جس دل جس دل میں بسی رہتی ہے ولیوں کی محبت، جس دل میں جس دل میں جس دل میں بسی رہتی ہے ولیوں کی محبت، رہتے ہیں اسی دل میں ہی سرکار مدینہ، رہتے ہیں اسی دل میں ہی سرکار مدینہ، کرتے ہیں کرم جس پہ بھی سرکار مدینہ، ہوتا ہے نصیب اس کو ہی دیدار مدینہ، کرتے ہیں کرم جس پہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حافظ صاحب کیا خوبصورت حاضری پیش کیا جی حافظ صاحب نے۔ آج تو طائب صاحب کا ایک حمد کا ایک دو شعر میں پیش کر کے بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ قرآن حکیم کی تلاوت ہوئی اور ساتھ ہی سرکار مدینہ کی بارگاہ میں نعت کا نذرانہ پیش کیا، تو طائب صاحب کہتے ہیں صبح دم پڑھتا ہوں قرآن مجید، صبح دم پڑھتا ہوں قرآن مجید، گیت خلاق کے گاتا ہوں میں، گیت خلاق کے گاتا ہوں میں، اس کی آیات سے کرنے لے کر، اس کی آیات سے کرنے لے کر اپنے آفاق سجاتا ہوں میں، جب بھی تاریکیاں گھیرے طائب مشعل ذکر جلاتا ہوں میں۔ تو قرآن حکیم کی تلاوت ہوئی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ نعت پیش کیا گیا۔ میں ملتمس ہوں صوفی بلال معظمی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ محبوب رب میں نذرانہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ جناب صوفی محمد بلال معظم۔
सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। खावर कहूँ के बदरे मुनव्वर कहूँ तुझे खावर कहूँ के बदरे मुनव्वर कहूँ तुझे महशर कहूँ के दावरे महशर कहूँ तुझे महशर कहूँ के दावरे महशर कहूँ तुझे ऐ मज़हरे जमाले खुदा सैयदुल बशर ऐ मज़हरे जमाले खुदा सैयदुल बशर उसने जमाल का मैं महवर कहूँ तुझे उसने जमाल का मैं महवर कहूँ तुझे तासीने सदफ में खुदा कंज़े मख़फ़ियन तासीने सदफ में खुदा कंज़े मख़फ़ियन तख़लीक़ कायनात का गौहर कहूँ तुझे तख़लीक़ कायनात का गौहर कहूँ तुझे वासिफ की क्या मजाल कहे इस ज़बान से वासिफ की क्या मजाल कहे इस ज़बान से अल्लाह की ज़बान हो दिलबर कहूँ तुझे अल्लाह की ज़बान हो दिलबर कहूँ तुझे खावर
जनाब आमिना सदहा मुबारक। पीर फजल गुजराती साहब की अशार। जनाब आमिना सदहा मुबारक गुलेराना दुरे यकता मुबारक गुलेराना दुरे यकता मुबारक। जोदाए बना के कुदसिया ने जोदाए बना के कुदसिया ने गुले लौलाक दा सेहरा मुबारक गुले लौलाक दा सेहरा मुबारक जनाबे आमिना सदहा मुबारक। सुभान भी सूफी साहब नात आए रसूल मकबूल पेश कर रहे थे। मुझे मिलाद के मौजू पर भी पीर फजल गुजराती साहब की जब इन्होंने नात पढ़ी तो उनकी एक ऐसी नात जो हमारे बुज़ुर्गों को भी बड़ी पसंद, सब लोगों को बड़ी पसंद है, उसके दो शेर पेश खिदमत है। पीर साहब फरमाते हैं वाह नी हलीमा तेरे ते अज करम कमाया जाना है। वाह नी हलीमा तेरे ते अज करम कमाया जाना है अज यकता तेरी झोली विच एक गौहर पाया जाना। तू अपने जम्मे तो पहला सोने नू शीर पिलांदी सै तेनों ही पहलो कौसर दा एक जाम पिलाया जाना। वाह नी हलीमा तेरे ते अज करम कमाया जाना। हाज़रीन मोहतरम, मैं अभी नाते रसूल मकबूल सुन रहा था तो मेरे सामने कोटेशन वासिफ़ बासफ़ा की आई तो मैं सोच रहा था कि वारिसाने मिंबरों में हराब जो हैं उनकी तकफ़ीर और उनका शिरक अपना है और सूफिया का की तकफ़ीर और शिरक अपना है। आप फरमाते हैं कि हुजूर की बात पर किसी और की बात को फ़ौक़ियत देना ऐसे है जैसे शिरक। क्या शिरक की तौजीह है, क्या शिरक की तशरीह है। सूफिया का शिरक देखिए और वारिसान का उलमा का शिरक, वो भी पासदार हैं, जिम्मेदारी उनकी भी बड़ी है, लेकिन ये वो लोग हैं उनकी तकफ़ीर और है। ये तो कहते हैं जो दम गाफिल सो दम काफिर, इनकी तो तकफ़ीर अपनी, इनका शिरक अपना, सारा कुछ अपना। बहरहाल बहुत खूबसूरत अंदाज से सूफी बिलाल ने वासिफ़ बासफ़ा का कलाम और पीर फजल गुजराती साहब की नात पेश करने की सआदत हासिल की। अब मैं मुल्तमिस हूँ जनाब अली हुसैन ज़बीब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और बारगाह रिसालत में ईद सईद के इस मौके पर अपनी हाज़िरी लगवाएँ। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबुल्लाह।
کہ ختم المرسلین آئے، مبارک صد مبارک بانی دین مبین آئے، مبارک ہو کہ دنیا میں شہ دنیا دین آئے، چراغ طور آئے، زینت عرش بری آئے، چراغ طور آئے، زینت عرش بری آئے، کہ حسن ذات دینے کے لیے ذوق یقین آئے، کہ حسن ذات دینے کے لیے ذوق یقین آئے۔ اور شعر دیکھیے، یہ روزے کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے، یہ روزے کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے، دو عالم میں محمد کا نہ تھا ثانی، نہ ثانی ہے، فنا زیر قدم ان کی بقا پر حکمرانی ہے، محمد کے غلاموں تک کی زندگی جاویدانی ہے، محمد تک محمد کے غلاموں تک کی ہستی جاویدانی ہے، سراپا عشق بن کر حسینوں کے حسین آئے، مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے، وہی حامی مطاع ہے، مدثر ہے، مزمل ہے، وہی کرمنا بنی آدم کی تفسیر مکمل ہے، امام الانبیاء ہے، نور ہے انسان کامل ہے، خدا خود میر مجلس ہے، محمد شمع محفل ہے، محمد شمع محفل ہے، دلوں کو نور دینے کے لیے نور مبین آئے، دلوں کو نور دینے کے لیے نور مبین آئے۔
دو عالم کے دلوں کو نور دیتا ہے جمال ان کا، دو عالم کے دلوں کو نور دیتا ہے جمال ان کا، یہ جان ان کی یہ دل ان کا، صفت ان کی کمال ان کا، یہ دن ان کا چراغ ان کے، فراق ان کا وصال ان کا، غلام کم تری واصف علی کو ہے خیال کا، غلام کم تری واصف علی کو ہے خیال کا، محمد کی غلامی میں قلوب العاشقین آئے، مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے، مبارک ہر دو عالم کو رحمت للعالمین آئے۔